تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قيل لهم آمنوا بما أنزل الله, جب ان سے کہا جاتا ہے کہ مانو, ایمان لاؤ اس پر جو اللہ نے نازل فرمایا ہے. قالوا نؤمن بما انزل علينا, تو کہتے ہیں کہ ہم اس کو تو مانتے ہیں جو ہم پر نازل ہوا ہے. ويكفرون بما وراءه, اور نہیں مانتے اس کو جو اس کے سوا ہے. ادر دین دین وہو الحق مصدق لما معهم, حالانکہ وہ بھی حق ہے تصدیق کرتے ہوئے اس کی جو ان کے پاس پہلے سے موجود ہے. قل فلم تقتلون انبیاء اللہ, تو پھر ان سے پوچھو کہ تم اللہ کے نبیوں کو قتل کو کرتے رہے ہو. من قبل, اس سے پہلے, ان کنتم مومنین, اگر تم مومن ہو. یعنی مراد کیا ہے, اگر پچھلی کتابوں کو بھی مانتے ہو تو پہلے نبی, تو ان کو تم نبی مان کر قتل کرتے رہو, وہ کیوں قتل کرتے رہو. وَلَقَدْ جَاءَكُمْ مُوسَى بِالْبَيِّنَاتِ, اور تمہارے پاس تو موسیٰ آئے تھے واضح نشانیاں لے کر, معجزے لے کر. ثُمَّ اتَّخَذْتُمُ الْعِجْلَ مِنْ بَعْدِهِ وَأَنْتُمْ ظَالِمُونَ, اور تم نے اس کے بعد بھی, یعنی معجزے دیکھنے کے بعد بھی تم نے بچلے کو معبود بنایا اور تم نے بہت ظلم کیا تھا, یا ایسا کرنے میں تم بہت ظالم تھے. وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ, اور جب ہم نے تم سے پختہ قول و قرار لیا, وعدہ لیا. وَرَفَعْنَا فَوْقَكُمُ الطُّورَ, اور تمہارے اوپر کوہ طور کو اٹھایا, بلند کیا. خُذُوا مَا آتَيْنَاكُمْ بِقُوَّةٍ وَاسْمَعُوا, اور تم سے کہا کہ پکڑو قوت کے ساتھ اس کو جو کچھ ہم نے تمہیں عطا کیا ہے. وَاسْمَعُوا, اور سنو. قالوا سمعنا, انہوں نے کہا ہم نے سنا. وعصینا, لیکن ہم نافرمانی کریں گے. یعنی ہم سنتے تو ہیں لیکن مانیں گے نہیں, حکم نہیں مانیں گے. وَأُشْرِبُوا فِي قُلُوبِهِمُ الْعِجْلَ, اور پلائی گئی ان کے دلوں میں محبت اسی بچڑے کی. بِكُفْرِهِمْ, ان کے کفر کی وجہ سے. قُلْ بِسَمَا يَعْمُرُكُمْ بِهِ ایمَانُكُمْ, اب سارا کانٹیکس وہی ہے کہ ہم مانتے ہیں اس کو جو ہم پر نازل ہوا ہے. اب اس پر فرمایا جا رہا ہے کہ ان سے کہو, تو اس کا مطلب ہے کہ تمہارا ایمان تمہیں الٹی پٹیاں پڑھاتا ہے, غلط حکم دیتا ہے, برے کام کرنے کا حکم دیتا ہے. ان کنتم مومنین, اگر تم واقعی اس کے ماننے والے ہو. قل, ان سے کہو. ان کانت لکم الدار الاخرہ تو عند اللہ خالصتا من دون الناس, ان سے کہو کہ اگر واقعی تم سمجھتے ہو کہ آخرت کا گھر خالص تمہارے ہی لیے ہے باقی لوگوں کے مقابلے میں اللہ کے ہاں. فتمنوا الموت ان کنتم صادقین, تو پھر موت کی تمنا کرو اگر واقعی تم اس خیال میں, اس کلیم میں سچے ہو. یعنی پھر یہاں ذلیل کیوں ہوتے پھر رہے ہو, مرو دبا ہو وہاں جنت میں. کفر جو ہے اس کا مطلب انکار, انکار ہوتا ہے سر جی, بیکاز کوئی اسپیشل قسم کا انکار ہوتا ہے یا عام انکار کو بھی کفر کہتے ہیں؟ عام انکار جو ہے وہ ابا ہے, ابا اس نے انکار کیا, یعنی ماننے سے انکار کرنا, یہ کفر ہے. کفر کے لفظی معنی جو ہے وہ ناشکراپن کے ہیں. وہ ناشکراپن بھی کیا ہوتا ہے, کسی کا احسان ماننے سے انکار کرنا. یعنی شکر کیا ہوتا ہے, کسی کا احسان ماننا, اور اس کا الٹ کفر کیا ہے, احسان ماننے سے انکار کرنا, کفرانے نعمت. وَلَنْ يَتَمَنَّوُ أَبَدًا بِمَا قَدَّمَتْ أَيْدِيهِمْ, پھر اللہ تعالیٰ سے ایک طرف سے کہا جا رہا ہے, اور یہ کبھی موت کی تمنا نہیں کریں گے, وہ کبھی اس کی تمنا نہیں کریں گے. بِمَا قَدَّمَتْ أَيْدِيهِمْ,
उसकी वजह से जो उन्होंने आगे भेजा है, उन्हें पता है कि हमने आगे क्या भेजा हुआ है। वल्लाहु अलीमुन बिज़्ज़ालिमीन, और अल्लाह ताला इन जालिमों से खूब वाकिफ है। वला तजिदन्नहुम अहरसन नास अला हयातिन, और ऐ नबी तुम पाओगे इनको दुनियावी जिंदगी में सबसे ज्यादा हरीस। वमिन अल्लज़ीना अशरकू, यहां तक के मुशरिकों से भी ज्यादा हरीस। एक तरफ कहते हैं कि हम आखरत हमारा इंतजार कर रही है, जन्नत हमारा हमारी है, और दूसरी तरफ हाल क्या है कि ये दुनियावी जिंदगी पर तुम इनको सबसे ज्यादा हरीस पाओगे, इवन मुशरिकीन के मुकाबले में भी ज्यादा। यवद्दु अहदुम लौ युअम्मरु अल्फ सना, इनमें से हर शख्स चाहता है कि उसे हजार साल जिंदगी मिल जाए। वमा हुआ भी मुजाहजिही मिन अल अज़ाब अन युअम्मर, और नहीं बचाने वाला अजाब से उनको इस कदर मुअम्मर होना भी, इतनी उम्र पाना भी उनको अजाब से नहीं बचा सकता। वल्लाहु बसीरुम बिमा यअमलून, और जो कुछ ये करते हैं अल्लाह ताला उसे देखता है। कुल मन काना अदुवल जिब्रीला, इनसे कहो कि जो कोई भी जिब्राइल का दुश्मन होगा तो याद रखे, फइन्नहु नज़लहु अला कल्बिक बिइज़्निल्लाहि, तो उसे याद रखना चाहिए कि बेशक जिब्राइल ने कुरान मजीद को आपके दिल पर नाजिल किया है अल्लाह के हुक्म से। मुसद्दिक लिमा बैना यदैही, जो तस्दीक करता है उसकी जो इससे पहले उसके पहले मौजूद है, उसके सामने मौजूद है, यानी तौरात और इंजील। वहुदम व बुशरा लिल मोमिनीन, और ये बशारत, ये हिदायत और बशारत है ईमान वालों के लिए। मन काना अदुवल लिल्लाही, खोल के कान सुन लो, जो कोई भी अल्लाह का दुश्मन होगा, मलाइकत ही व रसूल ही, और फरिश्तों और उसके रसूलों का दुश्मन होगा, व जिब्रील व मीकाल, और जिब्राइल और मीकाल का मीकाइल का दुश्मन होगा, तो उसे याद रखना चाहिए, फइन्नल्लाह अदुव्वुल काफिरीन, अल्लाह ताला ऐसे काफिरों का दुश्मन है। वलकद अनज़लना इलैका आयातिन बय्यिनातिन, और ऐ नबी हमने आप पर नाजिल की हैं खुली खुली निशानियां, खुली खुली आयात। वमा यकफुरु बिहा इल्लल फासिकून, और उनका इनकार नहीं करते मगर फासिक नाफरमान लोग। वलकद अनज़लना इलैका आयातिन बय्यिनातिन, और हमने आप पर रोशन वाज़ह आयात नाजिल की हैं। वमा यकफुरु बिहा इल्लल फासिकून, और नाफरमान लोग ही उनका इनकार करते हैं। अव कुल्लमा आहदु अहदन, क्या ऐसा नहीं हुआ कि हर मर्तबा जब उन्होंने कोई अहदो करार किया, नबज़ो फरीकुम मिनहुम, तो फेंक दिया उनमें से एक गिरोह ने उस कौलो करार को। बल अक्सरहुम ला युमिनून, हकीकत यह है कि अक्सर लोग तो उसे मानते ही नहीं। वलम्मा जाअहुम रसूलुम मिन इंदिल्लाहि मुसद्दिकुल लिमा माअहुम, और जब कोई रसूल उनके पास आया अल्लाह के पास से, उस बाबो लेकर के जो तस्दीक करे उसकी जो उनके पास पहले से मौजूद है। नबज़ फरीकुम मिनल्लज़ीन उतुल किताब किताब अल्लाहि वरा ज़ुहूरिहिम कअन्नहुम ला यअलमून, तो अहले किताब में से वो लोग जिनको किताब दी गई थी, उनमें से एक ग्रोह ने अल्लाह की किताब को पसे पुश डाल दिया। ज़ाहर कहते हैं ना बैग को, वरा ज़ुहूरिहिम, अपनी बैग्स के पीछे, यानी पसे पुश्त। कअन्नहुम ला यअलमून, ऐसे जैसे वो जानते ही ना हो। वत्तबऊ मा तत्लु शयातीन अला मुल्क सुलेमान, और पीछे हो लिए उसके जो शैतान पढ़ा करते थे हजरत सुलेमान की बादशाहत में, उनकी हुकूमत में। हजरत सुलेमान की तरफ आमतौर पर क्या मंसूब है? नक्शे सुलेमानी, जादू। हालांकि अल्लाह का नबी कभी जादू नहीं कर सकता। वो कौन करते थे? शयातीन करते थे, उनको पढ़ाते थे, उसकी तफसील आ रही है। तो उन्होंने पैरवी की उसकी जो शैतान उन पर पढ़ा करते थे हजरत सुलेमान की सल्तनत में। वमा कफर सुलेमान, और सुलेमान ने ऐसा कुफर नहीं किया था। वलाकिन शयातीन कफरू, बल्कि शयातीन ये जादू किया करते थे, कुफरिया हरकत किया करते थे। युअल्लिमुन नास सेहरा, लोगों को जादू सिखाते थे। वमा उन्ज़िला अलल मलाकैनी बिबाबिला हारूत व मारूत, और उस इल्म के पीछे हो लिए
جو اترا دو فرشتوں پر شہر بابل میں جن کا نام ہاروت و ماروت ہے. اللہ تعالیٰ نے یعنی ان کے اس مرض میں اور زیادہ ان کو بڑھانے کے لیے دو فرشتے نازل کیے اور ان کو اور بھی زیادہ مہارت تھی اس جادو کی. لیکن وہ کیونکہ اللہ کے فرشتے تھے, شیاطین تو نہیں تھے, وہ لوگوں کو بتا کر کہتے تھے کہ جادو کفر ہے, جادو کرنا گناہ ہے. ہاں ضرور تم نے یہ کرنی ہے حرکت, تو ہم تمہیں بہتر جادو سکھا سکتے ہیں. اس کی تفصیل آ رہی ہے. وما یعلمان من احد, اور وہ کسی کو نہیں سکھاتے تھے, حتی یقولا یہاں تک کہ وہ اسے کہتے تھے انما نحن فتنۃ فلا تکفر, ہم تمہارے لیے آزمائش ہیں لہذا کفریہ حرکت نہ کرو. فیتعلمون منہما, لیکن وہ ان سے سیکھتے تھے ان دونوں سے, ما یفرقون بہ بین المرء وزوجہ, جس کے ذریعے سے وہ میاں بیوی کے درمیان, مرد اور اس کی زوجہ کے درمیان تفریق پیدا کرتے تھے, طلاق تک نوبت پہنچاتے تھے. یعنی یہ جادو خاص تھا ان کے پاس کہ وہ کر دیتے تھے اور میاں بیوی میں لڑائی ہوتی تھی تو طلاق ہو جاتی تھی. یعنی ورسٹ جو شیطان کا فیوریٹ کام ہے وہ کیا ہے؟ لڑانا, اور وہ بھی خاص طور پر میاں بیوی کو. وما هم بضارین به من احد الا باذن اللہ, اور وہ اس سے نقصان نہیں کر سکتے تھے کسی کا بھی, الا باذن اللہ, مگر اللہ کے حکم سے. یعنی اللہ تعالیٰ کا حکم بہرا فائق ہے. وَيَتَعَلَّمُونَ مَا يَضُرُّهُمْ وَلَا يَنفَعُهُمْ, اور وہ ان سے سیکھتے تھے جو انہیں نقصان تو پہنچاتا تھا البتہ کوئی فائدہ نہیں دیتا تھا. وَلَقَدْ عَلِمُوا لَمَنِ اشْتَرَاهُ, اور وہ خوب جان چکے تھے, انہیں خوب معلوم تھا کہ جس نے بھی جادو کو اختیار کیا, مالہ فی الآخرت من خلاق, آخرت میں اس کا کوئی حصہ نہیں ہوگا. وَلَبِئْسَ مَا شَرَوْا بِهِ أَنفُسَهُمْ, اور بہت ہی بری چیز ہے جس کے بدلے میں بیچا انہوں نے اپنے آپ کو. لو کانوا یعلمون, کاش کے لوگوں کو اس کا علم ہوتا. جادو کی کیا حقیقت تھی؟ جادو جو ہے یہ اصل میں ویل پاور کو کنٹرول کرتا ہے, اس کی حقیقت کوئی نہیں ہوتی. ویل پاور کو کنٹرول کر لیتا ہے, مطلب میں کہوں گا کہ وہ دیکھیں گھنٹہ گھر, آپ کہیں گے ہاں گھنٹہ گھر, آپ کو جو کچھ میں آپ کو دکھانا چاہوں گا آپ کی ویل پاور پہ کنٹرول کر کے میں آپ کو دکھا دوں گا, حقیقت نہیں ہوگی اس کی. لیکن بہرحال یہ ایگزسٹ کرنے والی ایک چیز ہے, اللہ تعالیٰ نے انسانوں کا امتحان لینے کے لیے ایک پرمیشن جو ہے وہ شیطانوں کے ذریعے شیطانوں کو دے رکھی ہے کہ وہ انسانوں کو گمراہ کرے, لیکن منع کیا ہے, کفر کہا ہے اس کو کرنا نہیں. اب جب آپ کے ذہن میں ایک سوال پیدا ہو سکتا ہے کہ پھر اگر ایسا ہی کفر ہے, ایسا ہی برائی ہے تو ہو ہی نہ. اس کی میں مثال دیتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے بدکاری سے منع کیا, تو سوال پیدا ہو سکتا ہے اسی کی روشنی میں کہ اگر انسان بدکاری کرنا چاہے تو کر ہی نہ سکے, لیکن خوب کرتا ہے, صلاحیت ہے, لیکن کرنا منع ہے. ایسے ہی جادو ایک چیز ہے جو ہو سکتی ہے لیکن کرنی منع ہے. یہ سر یہ جو جادو میں مطلب وہ شیاطین کی مدد سے وہ کام جی ہوتا ہے یا شیاطین کی مدد سے نہیں, مطلب کسی کو کوئی نقصان پہنچانا ہے تو وہ شیاطین جا کے اس کو نقصان پہنچاتے ہیں؟ ہاں جی, ہاں وہ پہنچاتے ہیں, خود کی بات تو ہے نا, طاقت اللہ نے دی ہوئی ہے, لیکن اللہ تعالیٰ کی اجازت سے, جہاں اللہ تعالیٰ چاہے گا کہ نقصان نہ پہنچا سکے نہیں ہوگا. جس کو بھی اللہ تعالیٰ محفوظ رکھے گا, جیسے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا گیا کہ آپ یہ پڑھیں تو جو آدمی بھی وہ اللہ تعالیٰ کی پروٹیکشن لے لے گا, اللہ تعالیٰ اس کو پروٹیکٹ کرے گا, اس پر جادو کا اثر نہیں ہوگا. یہ یقین ہونا چاہیے, اگر یقین ہے آپ کو تو انشاءاللہ نہیں ہوگا. تو یہ آج کے دور میں بھی جو لوگ یہ جادو ہاں بالکل امکان ہے اس کا. بولا وَنَّهُمْ آمَنُوا وَاتَّقَوْا, اور اگر وہ ایمان لاتے اور اللہ سے ڈرتے, لَمَثُوبَةٌ مِّنْ عِندِ اللَّهِ خَيْرٌ, تو اللہ کے ہاں سے بہت عمدہ اجر پاتے. لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ, کاش کہ انہیں سمجھ آ جائے, کاش کہ انہیں معلوم ہوتا, ان کو سمجھ ہوتی. یا ایھا الذین آمنوا لا تقولوا راعنا, ایمان والو راعنا نہ کہا کرو. راعنا کیا ہے؟ رعایت سے, یعنی آئی بیگ یو پارڈن کا یہ عربی ایکسپریشن ہے کہ پلیز ہماری رعایت کیجئے, یعنی دوبارہ کہیے
وقول انظرنا, یہ کیا تھا کہ یہ ایک مجلسی جملہ تھا رائنا, اسی کے قریب رائی کہتے ہیں چرواہے کو. تو یہود جو تھے وہ حضور کی محفل میں آ کے جان بوجھ کے رائنا کہتے تھے اور کہتے کہ ہمارے کے ڈریے, خیال رکھ ہمارا, اور دلی دلی میں خوش ہوتے تھے کہ ہم نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو سب کے سامنے گڈریا کہہ دیا اور ان کو پتہ بھی نہیں چلا. اب اللہ تعالیٰ کو تو پتہ ہے, تو اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں سے کہا ہے کہ ایمان والو تم رائنا کائنا کرو, تاکہ اب جو رائنا کہے گا وہ پکڑا جائے گا فوراً. رائنا جو ہے, ہاں جی نہیں, رائی گڈریا ہے نا چرواہا, تو نہ ہمارے. وقول انظرنا, بلکہ کہو ہماری طرف نظر عنایت کیجئے, ہماری طرف دیکھیے, واسمعوا, اور غور سے سنو تاکہ نوبت نہ پڑے. ولل کافرین عذاب علیم, اور ان کافروں کے لیے ایک دردناک عذاب ہے. ما یود الذین کفروا من اہل الکتاب, دل نہیں چاہتا ان لوگوں کا جو کافر ہیں اہل کتاب میں سے, ولل مشرکین, اور نہ مشرکوں کا, اَن يُنَزَّلَ عَلَيْكُم مِّن خَيْرٍ مِّن رَبِّكُمْ, کہ تمہارے اوپر تمہارے رب کی جانب سے کوئی خیر نازل ہو, وہ چاہتے ہی نہیں. وَاللَّهُ يَخْتَصُّ بِرَحْمَتِهِ, اللہ تعالیٰ خاص کر لیتا ہے اپنی رحمت کے ساتھ جس کو چاہے. وَاللَّهُ ذُو الْفَضْلِ الْعَظِيمِ, اللہ تعالیٰ بڑے فضل والا ہے. مَا نَنسَخْ مِنْ آیَةٍ أَوْ نُنسِهَا, اور اللہ تعالیٰ اور نہیں منسوخ کرتے ہم کسی آیت کو, او ننسیہا, یا نہیں بھلاتے اس کو یعنی ڈلیٹ کرتے, ناتی بخیر منہا, مگر لاتے ہیں مجھ سے بہتر, او مثلیہا, یا اس جیسی کوئی اور. علم تعلم, کیا تمہیں پتا نہیں, ان اللہ علی کل شیء قدیر, اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے, یعنی اس کی قدرت کا ایک پہلو کیا ہے کہ وہ اپنی کوئی آیت نازل کرنے کے بعد اس کو واپس لے لے, اس سے بہتر آیت لے آئے, یا اس کو ریپلیس کر دے کسی اور آیت سے. علم تعلم ان اللہ لہو ملک السماوات والارض, کیا تم دیکھ, تمہیں معلوم نہیں کہ اللہ تعالی ہی کی بادشاہی ہے, اللہ تعالی ہی ہے کہ جس کی بادشاہی ہے آسمانوں اور زمین میں. وما لکم من دون اللہ من ولی ولا نصیر, اور اللہ کے سوا نہ تو تمہارا کوئی حمایتی ہے اور نہ ہی کوئی مددگار. ام تریدون ان تسلوا رسولکم کما سئل موسی من قبل, کیا تم چاہتے ہو اے مسلمانوں کہ تم بھی اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے اسی طرح پوچھو سوال, کما سئل موسیٰ من قبل, جیسے موسیٰ سے پہلے سوال کیے گئے تھے, وہ بچڑے کے جیسے سوال, رنگ کیسا ہے, فلاں کیسا ہے. وَمَن يَتَبَدَّلِ الْكُفْرَ بِالْإِيمَانِ, اور جو ریپلیس کرے ایمان کو کفر سے, فَقَدْ ضَلَّ سَوَاءَ السَّبِيلِ, تو وہ سیدھے راستے سے بہت دور بھٹک گیا. ودہ کثیر من اہل الکتاب, اہل کتاب میں سے بہت سے یہ چاہتے ہیں, لو یردونکم من بعد ایمانکم کفارا, کہ ایمان کے بعد تمہیں وہ واپس کفر میں لے جائیں پھیر کر. حسد من عند انفسہم من بعد ما تبین لهم الحق, اپنے دل کے حسد کی وجہ سے اس کے بعد کہ ان پر حق واضح ہو چکا ہے. فافو وصفہ حتی یاتی اللہ بامرہ, پس آپ درگزر کریں اور چشم پوشی کریں, حتی یات اللہ بامری, یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ اپنا فیصلہ سنا دے, اپنا فیصلہ بھیج دے. ان اللہ علی کل شیء قدیر, بے شک اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے. بارک اللہ لی و لکم فی القرآن العظیم و نفعنی و ایاکم بالآیات و ذکر الحکیم.